وَإِذَا لَزِمَتْهُ دُيُونٌ تُحِيطُ بِمَالِهِ وَرَقَبَتِهِ لَمْ يَمْلِكِ الْمَوْلَى مَا فِي يَدِهِ فَإِنْ أَعْتَقَ عَبِيدَهُ لَمْ تَعْتِقْ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ وَقَالَ رَحِمَهُمَا اللَّهُ يَمْلِكُ مَا فِي يَدِهِ وَإِذَا بَاعَ عَبْدٌ مَأْذُونٌ مِنَ الْمَوْلَى شَيْئًا بِمِثْلِ قِيمَتِهِ أَوْ أَكْثَرَ جَازَ وَإِنْ بَاعَ بِنُقْصَانٍ لَمْ يَجُزْ. بھئی گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر آقا اپنے عبد مأذون پر پابندی لگا دے تو اس پابندی کے بعد اب وہ اقرار کرتا ہے بھائی وہ مال جو اس کے قبضے میں ہے اس کے بارے میں, تو کیا اس کا اقرار صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ صاحبین فرماتے ہیں کہ اس کا اقرار صحیح نہیں بھائی, اس کا اقرار صحیح نہیں. وجہ یہ کہ آقا نے اس پر پابندی لگا دی, اور جب پابندی لگا دی تو اب اس کا اقرار معتبر نہیں, کیونکہ اس کے اقرار کے معتبر ہونے کی جو کا جو سبب تھا یعنی اجازت اور اذن, وہ اذن اب ختم ہو چکا, اب باقی نہیں رہا, لہذا اس کے اقرار کا کوئی اعتبار نہیں. یہ کہے کہ میرا یہ جو مال ہے میں نے زید کا اتنا دینا ہے, عمر کا اتنا دینا ہے وغیرہ, صاحبین فرماتے ہیں اس کا اقرار درست نہیں ہے. امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس کا اقرار صحیح ہے بھائی. کیوں بھائی؟ اس پر تو پابندی لگ چکی ہے. کہتے ہیں اگرچہ پابندی لگی ہے لیکن قبضہ ابھی بھی مال پر اس کا ہے, اور اقرار کے صحیح ہونے کے لیے اس کا یہ قبضہ ہی کافی ہے بھائی. تو قبضے صرف قبضے کی وجہ سے بھی اب اس کا اقرار صحیح ہو جائے گا بھائی. وَإِذَا لَزِمَتْهُ دُيُونٌ تُحِيطُ بِمَالِهِ وَرَقَبَتِهِ. اچھا بھائی, اب یہ بتلا رہے ہیں یہاں سے کہ ایک غلام تھا, اسے آقا نے تجارت کی اجازت دے دی, وہ تجارت میں مصروف ہوا اور تجارت میں اس پر نقصان ہوا وغیرہ, اس پر دیون آتے چلے گئے. اتنے دیون آئے جنہوں نے اس کے مال کا بھی احاطہ کر لیا اور اس کی ذات کا بھی احاطہ کر لیا. مثلاً بھائی اس کے پاس مال جو جمع ہوا تھا 1.5 لاکھ کا مال تھا, اور اس غلام کی اپنی قیمت فرض کریں 3 لاکھ تھی, لیکن اس پر اتنے دیون آئے کہ جنہوں نے اس کے مال کا بھی احاطہ کر لیا اور اس کی ذات کا بھی. مال کتنا تھا فرض کرو 1 لاکھ, قیمت کتنی ہے غلام کی 3 لاکھ, کتنا ہوا کل 4 لاکھ, اور جو اس پر دین ہے وہ 4 لاکھ یا 4 لاکھ سے بھی زائد تھا. تو دیکھو اس دین نے احاطہ کر لیا اس کے مال کا بھی اور اس کی ذات کا بھی بھائی, ان دونوں سے بڑھ گیا وہ دین, یہ ان کے برابر ہو گیا یا ان سے بڑھ گیا. تو یاد رکھیے اب بھائی اس کے پاس جو کچھ ہے, آقا غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے آقا اس کا مالک ہوتا ہے, لیکن جب اس پر اتنے دیون آ گئے تو اب جو کچھ اس کے قبضے میں ہے آقا اس کا مالک نہیں, آقا اس کے مال میں اجنبیوں کی طرح ہو گیا. کیوں, کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ کہ اس مال وغیرہ کے ساتھ اب اس کے جو قرض خواہ ہیں ان کا حق متعلق ہو چکا ہے بھائی. اس کے ذریعے کیا کیا جائے گا, ان قرض خواہوں کا دین ادا کیا جائے گا, لہذا اب جو کچھ اس کے قبضے میں ہے اس پر آقا کا کوئی حق نہیں ہے, وہ اس کا مالک نہیں ہے بھائی. وَإِذَا لَزِمَتْهُ دُيُونٌ تُحِيطُ بِمَالِهِ وَرَقَبَتِهِ, جب اس پر لازم ہو جائیں اتنے ایسے اتنے دیون, تُحِيطُ بِمَالِهِ وَرَقَبَتِهِ, جس نے احاطہ کر لیا اس کے مال کا بھی اور اس کی ذات کا بھی, لَمْ يَمْلِكِ الْمَوْلَى مَا فِي يَدِهِ, تو مالک نہیں ہوگا آقا جو وہ جو اس کے قبضے میں ہے. فَإِنْ أَعْتَقَ عَبِيدَهُ لَمْ تَعْتِقْ. اچھا بھائی, یہ عبد مأذون جس پر دیون آ گئے مولانا, اتنے دیون جنہوں نے کیا کیا اس کے مال اور اس کی ذات کا احاطہ کر لی,
اس عابد معزون نے کچھ غلام بھی خریدا تھے بھائی، ایک تھا، دو تھے یا تین، تجارت کے اندر خریدے ہیں بھائی، تو یہ لیکن اب دین اس پر اتنا آیا جنہوں نے اس سارے مال کا بھی احاطہ کر لیا اور اس کی ذات کا بھی احاطہ کر، تو اب اس کے پاس جو کچھ ہے اس کا آقا مالک ہے، آقا اس کا مالک نہیں، جب آقا مالک نہیں ہے تو اس کے جو غلام ہیں آقا ان کو آزاد کرتا ہے، کہتا ہے میری طرف سے تم آزاد ہو، تو کیا آقا کے آزاد کرنے سے وہ آزاد ہو جائیں گے؟ امام صاحب فرماتے ہیں بھائی ہم نے ضابطہ بتلا دیا کہ آقا ان کا مالک ہی نہیں، جب مالک نہیں ہے تو انہیں آزاد کہاں سے کر سکتا ہے، لہذا اس کا آقا کے آزاد کرنے سے وہ غلام آزاد بھی نہیں ہوں گے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِنْ أَعْتَقَ عَبِيدَهُ، اگر آقا نے آزاد کیے اس عبد معزون کے غلام، عبید جمع ہے عبد کی، لم تعتق، وہ آزاد نہیں ہوں گے، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک، وقال رحمہم اللہ یملک ما فی یدہ، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ آقا مالک ہوتا ہے جو کچھ اس کے قبضے میں ہوتا ہے، اتنا دیون آ جائیں بھائی پھر بھی کیا ہوتا ہے، اس کے قبضے میں جو ہے اس کا مالک ہوگا مولانا. اچھا جب مالک ہے تو پھر اب غلام آزاد کرے گا تو غلام بھی آزاد ہو جائیں گے. وَإِذَا بَاعَ عَبْدٌ مَّعْزُونٌ مِّنَ الْمَوْلَى شَيْئًا بِمِثْلِ قِيمَتِهِ أَوْ أَكْثَرَ جَازَ، بھائی آقا عبد معزون اپنے آقا پر کوئی چیز بیچنا چاہے تو کیا بیچ سکتا ہے، کیا اس سے کوئی چیز خریدنا چاہے تو خرید سکتا ہے؟ کہتے ہیں بھائی اس عبد معزون پر اگر دیون ہیں تو آقا اس کے مال میں اجنبی کی طرح ہوا، اب بیع و شراء آپس میں جائز ہے، اور اگر اس پر دیون نہیں ہے اتنے تو پھر اس صورت میں غلام کے پاس تو جو کچھ ہوتا ہے اس کا مالک کون ہوتا ہے؟ آقا، لہذا اس صورت میں پھر ان کے درمیان بیع و شراء بھی نہیں ہے، کیونکہ بیع و شراء تو کس کے ساتھ کی جاتی ہے؟ اجنبی کے ساتھ، اور یہاں تو جو غلام آقا جو چیز خرید رہا ہے وہ اپنے ہی غلام سے خرید رہا ہے، اور غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے اس کا مالک کون ہوتا ہے؟ تو آقا ہی مالک ہوتا ہے، تو اپنی ذات سے کسی چیز کے خریدنے کا کیا معنی یا بیچنے کا کیا معنی، لہذا وہ بیع شراء ہے ہی نہیں بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا بَاعَ، لیکن یاد رکھیے عبد معزون ہے اور اس پر دیون آ چکے ہیں، یہ عبد معزون اپنے آقا پر کوئی چیز بیچتا ہے تو یہ بیع و شراء کیا ہے ان کی آپس میں، جائز تو ہے، لیکن غلام اپنے آقا کو جب کوئی چیز بیچے تو مثل قیمت کے ساتھ تو بیچ سکتا ہے، نقصان کے ساتھ نہیں بیچ سکتا. مثلاً غلام کے پاس ایک گاڑی تھی، اب وہ گاڑی اپنے آقا پر بیچنا چاہتا ہے اور اس غلام پر دیون بھی آ چکے ہیں جنہوں نے اس کے مال اور رقبے کا کیا کر لیا ہے، احاطہ، تو آقا اس کے مال میں کس کی طرح ہو گیا؟ اجنبی کی طرح. اب اس کی بیع و شراء آقا کے ساتھ جائز. اب یہ گاڑی وہ اپنے آقا پر بیچنا چاہے تو کہتے ہیں بیچ سکتا ہے، لیکن مثل قیمت کے ساتھ بیچنا پڑے گا بھائی، یعنی اس جیسی گاڑی کی جو قیمت ہوتی ہے اسی کے بدلے بیچے گا، اس سے کم میں نہیں بیچ سکتا. مثلا یہ گاڑی آتی ہے 1,00,000 کی، اس جیسی گاڑی، تو یہ گاڑی اب وہ 1,00,000 میں تو آقا کو فروخت کر سکتا ہے، کم قیمت میں 80,000 میں بیچتا ہے، 70,000 میں بیچتا ہے یا 90,000 میں بیچتا ہے، یہ جائز نہیں ہے بھائی. کیا وجہ ہے کم میں بیچنا کیوں نہیں جائز؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اس مال کے ساتھ کس کا حق وابستہ ہو چکا؟ قرضداروں کا حق وابستہ ہو چکا، اس کے ذریعے کیا کیا جائے گا؟ اس کے دیون کی ادائیگی کی جائے گی، لہذا اب اگر وہ کم قیمت پر بیچتا ہے تو بدگمانی کا خدشہ ہے، تہمت ہے مولانا، تہمت کا خدشہ، تہمت ہے مولانا یہاں، معلوم ہوا غلام بدنیتی کر رہا ہے بھائی، اپنے آقا کو کیا کرنا چاہتا ہے؟ نفع پہنچانا چاہتا ہے، اور قرضداروں کا کیا کرنا چاہتا ہے؟ نقصان کرنا چاہتا ہے. پورے میں بیچے گا تو اس چیز تو ہے بھی 1,00,000 کی، وصول بھی کتنے ہو جائیں گے؟ 1,00,000 ہوں گے، اور اس کے ذریعے کیا کیا جائے گا؟ دیون کو ادا کیا جائے گا. لیکن وہ چیز اب آقا کو 80,000 میں بیچتا ہے، معلوم وہ اپنے آقا کو نفع پہنچا رہا ہے، اور قرضداروں کو کیا کرنا چاہتا ہے؟ نقصان پہنچانا چاہتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا بَاعَ عَبْدٌ مَّعْزُونٌ مِّنَ الْمَوْلَى شَيْئًا بِمِثْلِ قِيمَتِهِ أَوْ أَكْثَرَ جَازَ، اور جب بیچے عبد معزون اپنے آقا پر کوئی چیز
باع کا صلہ من آتا ہے، جس پر کوئی چیز بیچی جائے اس پر کیا داخل کرتے ہیں؟ من بھائی، جب بیچے عبد مازون من المولا اپنے آقا کے پر یا اپنے آقا کے ہاتھ شیئن کوئی چیز، بمثل قیمتی ہی اس چیز کے مثل قیمت کے بدلے میں، او اکثر یا زیادہ میں، زیادہ قیمت کے بدلے جائز تو جائز، زیادہ کے ساتھ بیچتا ہے بھائی، ایک لاکھ کی گاڑی سوا لاکھ میں بیچتا ہے تو اس میں تو قرضاؤں کا نفع ہے بھائی، ایسا کر سکتا ہے بھائی. وَإِن بَعَ بِنُقْصَانِ لَمْ يَجُزْ، اور اگر بیچتا ہے نقصان کے ساتھ، لم یجز تو پھر جائز نہیں. وَإِن بَعَهُ الْمَوْلَى شَيْئًا بِمِثْلِ الْقِيمَةِ أَوْ أَقَلَّ جَازَ الْبَيْعُ، آقا کوئی چیز بیچتا ہے ایسے ہی غلام کے ہاتھ پر بھائی، جس پر دیون ہیں بھائی، تو کہتے ہیں آقا مثل قیمت میں بھی بیچ سکتا ہے اور کم قیمت میں بھی بیچ سکتا ہے. ایک لاکھ کی گاڑی ہے، ایک لاکھ میں بیچنا چاہے بیچ سکتا ہے، اور ایک لاکھ کی گاڑی ہے پچاس ہزار میں اس کو بیچنا چاہتا ہے تو بیچ سکتا ہے، کیونکہ اس میں کیا ہے؟ قرضاؤں کا نفع ہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لیکن یاد رکھنا، جب آقا اپنے اس غلام کے ساتھ بیع کرے تو پہلے مبیعہ اس کے حوالے نہ کرے، بلکہ پہلے اس مبیعہ روک لے کہ سمن میرے حوالے کرو، غلام سمن اس کے حوالے کر دے، پھر مبیعہ اس کے حوالے کرے بھائی. اگر مبیعہ پہلے حوالے کر دیا تو مفت چلا گیا مبیعہ، اب آقا اس سے سمن وصول نہیں کر سکتا، سمن باطل ہوئے. اگر پہلے کیا دے دیا؟ آقا نے مبیعہ اپنے عبد مازون کے سپرد پہلے کر دیا، تو اس صورت میں سمن کیا ہو جائیں گے؟ باطل. وجہ یہ مانا کہ جب آقا نے مبیعہ پہلے دے دیا تو سمن غلام کے ذمہ دین بنیں گے. کیا بنیں گے؟ دین. اور یہ غلام کس کا ہے؟ اس کا اپنا تو ہے، اور آقا کبھی اپنے غلام پر دین کا مستحق نہیں ہوا کرتا، دین کا حقدار نہیں ہوتا. اپنا ہی غلام ہے اور آقا کا اس پر دین آ جائے، ایسا نہیں ہوتا بھائی. تو آقا اپنے ہی غلام پر دین کا حقدار نہیں ہوا کرتا. تو یہاں تو اب مبیعہ دے چکا ہے تو سمن نے تو لازمان کیا بننا ہے؟ دین بننا ہے غلام پر. کس کے لیے بننا ہے یہ دین؟ آقا کے لیے. اور آقا کا بھی اپنے غلام پر دین کا حقدار ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. لہذا وہ دین خود ختم ہو جائے گا اور وہ چیز مفت چلی گئی. لہذا پہلے سمن وصول کر لے. تو اگر پہلے مبیعہ دے دیا ہے تو وہ یا تو اسی طرح مفتی جائے گا، یا پھر آقا کیا کر سکتا ہے؟ بے کو توڑ سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے. وَإِن بَعَهُ الْمَوْلَى شَيْئًا بِمِثْلِ الْقِيمَتِ أَوْ أَقَلَّ جَازَ الْبَيْعُ، اور اگر بیچا آقا نے کسی چیز کو، بِمِثْلِ الْقِيمَتِ، وَإِن بَعَهُ الْمَوْلَى، اگر اس عبد مازون پر بیچی آقا نے کوئی چیز، بِمِثْلِ الْقِيمَتِ، مثل قیمت کے بدلے میں، أَوْ أَقَلَّ، یا اقل کے بدلے میں، جَازَ الْبَيْعُ، تو بے جائز ہے. فَإِن سَلَّمَهُ إِلَيْهِ قَبْلَ قَبْضِ الثَّمَنِ، پس اگر سپرد کر دیا وہ مبیعہ اس عبد مازون کے، قبل قبض سمن، سمن پر قبضہ کرنے سے پہلے ہی، بطل سمن، تو سمن کیا ہو جائیں گے؟ باطل ہو جائیں گے. وَإِنْ أَمْسَكَهُ فِي يَدِهِ حَتَّى يَسْتَوْفِيَ السَّمَنَ جَازَ، اور اگر اس مبیعے کو روک لیا اپنے قبضے میں، حَتَّى يَسْتَوْفِيَ السَّمَنَ، یہاں تک کہ سمن وصول کر لے، جَازَ، تو یہ جائز ہے. اب ایسا ہی ہو جائے گی بھائی کہ پہلے چیز روک لے، سمن لے لے، پھر چیز حوالے کرے. وَإِنْ أَعْتَقَ الْمَوْلَى الْعَبْدَ الْمَازُونَ وَعَلَيْهِ دُيُونٌ فَعِتْقُهُ جَائِزٌ، بھائی یاد رکھو، یہ جو عبد مازون پر دیون آ گئے، جس نے اس کے مال کا بھی احاطہ کر لیا اور اس کی ذات کا بھی احاطہ کر لیا، اب اس کے پاس جو مال ہے اس کے ذریعے دین کی ادائیگی کی جائے گی، لیکن اس سے تو دین پورا اترتا ہوتا نہیں ہے. پھر اس غلام کو کیا کیا جائے گا؟ دیون کے اندر بیچا جاتا ہے، پھر جب بیچ دیا جائے جو قیمت وصول ہو اس کے ذریعے کیا کی جائے گی؟ دین کی ادائیگی کی جاتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیون کے اندر اسی غلام کو بیچا جاتا ہے بھائی، سمجھ میں. یہ آپ شروع میں پڑھ چکے ہیں، کل آپ نے مسئلہ پڑھا تھا بھائی.
اب یہ جو عبد معزون ہے جس پر دیون ہے، جس کے ساتھ قرضخواہوں کا حق وابستہ ہو چکا، کیا آقا اس کو آزاد کرے تو یہ آزاد ہو جائے گا، یا آقا اب اس کو آزاد بھی نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں آقا آزاد کر سکتا ہے، کیونکہ بہرحال مالک تو ہے وہ اس کا، تو وہ آزاد کرنا چاہے تو بھائی آزاد کرے گا تو قرضخواہوں کا تو نقصان ہوگا. کہتے ہیں بھائی اب وہ جو نقصان ہوا کس کی وجہ سے ہوا؟ آقا کی وجہ سے ہوا، تو آقا سے اب ضمان وصول کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ اور آقا کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا قرضخواہوں کا؟ وہ غلام کی قیمت ہاتھ سے نکل گئی. پہلے تو غلام کو بیچا جاتا اور اس کے بیچنے سے مثلا 300,000 روپے وصول ہونے تھے، جس کے لیے کیا کرنا تھا؟ دین کو ادا کرنا تھا. تو اب آقا نے اس غلام کو آزاد کر دیا جس کی قیمت کتنی تھی؟ فرض کرو 300,000. کتنا نقصان ہوا؟ 300,000 کا. تو بس آقا بھی اتنے ہی کا ضامن ہوگا. اب 300,000 کس کے ذمے آ گئے؟ آقا کے ذمے آ گئے، اس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا قرضخواہوں کا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِنْ اَعْتَقَ الْمَوْلَى الْعَبْدَ الْمَازُونَ، اور اگر آقا آزاد کیا آقا نے عبد مازون کو، وَعَلَيْهِ دُيُونٌ اور اس پر دیون تھے، فَعِتْقُهُ جَائِزٌ تو اس کی آزادی جائز ہے، وَالْمَوْلَى ضَامِنٌ بِقِيمَتِهِ لِلْغُرَمَى اور آقا ضامن ہوگا اس کی قیمت کا قرضخواہوں کے لیے. بھائی قرضے تو اس سے بھی زیادہ تھے، فرض کرو قرض تو 500,000 تھا، آقا کتنے کا ضامن ہو گیا؟ غلام کی قیمت کا جو کہ 300,000 تھی. اب 200,000 ہیں، اس کا کیا کریں؟ کہتے ہیں بھائی اب وہ عبد معزون جو آزاد کر دیا گیا ہے، اب آزاد ہو چکا ہے، اب باقی کا مطالبہ اس سے کیا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ تو باقی کتنے رہ گئے بھائی؟ 200,000 رہ گئے. اب عبد یہ جو آزاد شدہ ہے اس سے اب مطالبہ کیا جائے گا کہ باقی 200,000 ادا کرو. تو کہتے ہیں وہ ما بقیہ من الدیون یطالب بہ المعتق، اور جو ما بقیہ ہو دیون میں سے ان کا مطالبہ کیا جائے گا معتق سے، یعنی وہ آزاد شدہ سے. وَإِذَا وَلَدَتِ الْمَازُونَةُ مِنْ مَوْلَاهَا فَذَلِكَ حَجْرٌ عَلَيْهَا. بھائی آقا کی ایک باندی ہے، اسے آقا نے تجارت کی اجازت دی تھی بھائی کہ تم بیع و شراء کر سکتی ہو. اس باندی سے ایک بچہ پیدا ہوا اور پھر آقا نے دعویٰ بھی کر دیا، اقرار بھی کر لیا کہ یہ میرا بچہ ہے، تو یہ باندی اس کی کیا بن جائے گی؟ امے والا. صرف بچہ آقا کا پیدا ہونا کافی نہیں، بلکہ ضروری ہے کہ آقا کیا کرے، اس کا دعویٰ بھی کرے کہ یہ میرا بچہ ہے، پھر وہ امے ولد بنے گی. اور امے ولد کا حکم آپ پڑھ چکے ہیں مولانا کہ اب آقا کے مرنے کے بعد یہ کیا ہو جایا کرتی ہے؟ آزاد ہو جاتی ہے. تو یہ جو عبد امائے مازونہ تھی بھائی، امائے مازونہ، اس نے ایک بچے کو جنم دیا اور آقا نے دعویٰ کر دیا کہ یہ میرا بچہ ہے، تو یہ آقا کی امے ولد بن گئی. اور کہتے ہیں جیسے امے ولد بنے گی خود بخود محجور علیہ ہو جائے گی. بھائی کیا ہو جائے گی؟ اس پر پابندی لگ جائے گی. بھائی پابندی، بھائی یہ کیا وجہ ہے خود بخود پابندی کیوں لگ جائے گی؟ کہتے ہیں یہاں بھی دلالتن پابندی آ گئی. کیا آ گئی؟ جیسے وہ جو بھگوڑے غلام کے اندر کیا آئی تھی، دلالتن پابندی خود بخود آ گئی تھی، یہاں بھی کیا ہوگی؟ خود بخود. وہاں کیا علت ذکر کی تھی؟ جیسے بھاگے گا فوراً کیا ہو جائے گا؟ محجور علیہ. کیوں ہوگا محجور علیہ؟ کیونکہ آقا اپنے بھگوڑے غلام کی اجازت پر کبھی بھی راضی نہیں ہوتا، تو یہ خود بخود دلالت ہو گئی اس بات پر، اب وہ پابند ہو گیا. اور ہمیں مازونہ کے اندر کیا وجہ ہے؟ کہتے یہاں بھی وہ آقا کے بچے کی ماں بن چکی ہے مولانا، اور آقا اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ ایسی باندی باہر نکلے اور لوگوں سے میل جول کرے جو اس کے بچے کی ماں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پہلے تو عام باندی تھی، کوئی اشکال نہیں تھا اسے، لیکن اس قسم کی باندی جو ہوتی ہے آقا عموماً اس کے نکلنے کو پسند نہیں کرتا، تو خود بخود پابندی آ جائے گی. ہاں اگر صراحتاً اس کو کہہ دے اب بھی تمہیں اجازت ہے،
پھر تو صراحت آ گئی، پھر کوئی اشکال نہیں، پھر وہ امع معزون ہی رہے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا وَلَدَتِ الْمَعْزُونَةُ مِنْ مَوْلَاهَا فَذَلِكَ حَجْرٌ عَلَيْهَا، جب جنم دیا امع معزونہ نے اپنے آقا سے، فَذَلِكَ حَجْرٌ عَلَيْهَا، تو یہ اس پر پابندی ہے. وَإِنْ أَذِنَ وَلِيُّ الصَّبِيِّ لِلصَّبِيِّ فِي التِّجَارَةِ فَهُوَ فِي الشِّرَاءِ وَالْبَيْعِ كَالْعَبْدِ الْمَأْذُونِ إِذَا كَانَ يَعْقِلُ الْبَيْعَ وَالشِّرَاءَ. بھائی بچے کا جو ولی ہے سرپرست، اس نے بچے کو تجارت کی اجازت دے دی، تو کیا بچہ اب وہ معزون ہو گیا تجارت کے اندر یا نہیں؟ آپ جانتے ہیں بچے پر بھی پابندی ہے شرعاً. بھائی کتاب الحجر میں آپ نے پڑھا تھا یا نہیں بھائی کہ صغر چھوٹا ہونا یہ بھی سبب ہے، اس کی وجہ سے بھی کیا ہوتا ہے پابندیاں آتی ہیں بھائی. تو آپ کیا یہ بچہ جو جسے اس کے ولی نے اجازت دے دی، کیا اس پر سے پابندی ختم ہوئی اور یہ سب یہ معزون ہوا کہ نہیں ہوا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، یہ بھی عبد معزون کی طرح کیا بن گیا؟ معزون بن گیا. اب یہ بیع و شراء کر سکتا ہے، تجارت وغیرہ کر سکتا ہے، بشرطے کہ تیجا بیع و شراء کو یہ سمجھتا ہو، اسے پتا ہو کوئی چیز خریدی جائے تو انسان اس کا مالک بنتا ہے اور کوئی چیز بیچی جائے تو اسے اس کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے، اور کوئی چیز اسے خریدی جائے اس کے سمن دینا پڑتے ہیں، یہ باتیں وہ سمجھتا ہو. تو کہتے ہیں وَإِنْ أَذِنَ وَلِيُّ الصَّبِيِّ، اگر اجازت دی بچے کے ولی نے، لِلصَّبِيِّ بچے کو، فِي التِّجَارَةِ تجارت کے اندر، فَهُوَ فِي الشِّرَاءِ وَالْبَيْعِ كَالْعَبْدِ الْمَأْذُونِ، تو وہ تجارت کے اندر، فَهُوَ فِي الشِّرَاءِ، تو وہ شراء اور بیع خرید و فروخت کے اندر، کالعبد المازون، کس کی طرح ہے؟ عبد مازون کی طرح ہے. اذا کان یاقل البیع والشراء، جبکہ وہ سمجھتا ہے بیع و شراء کو سمجھتا ہو. بھائی کتاب المزارعہ، مزارعت کہتے ہیں بھائی زمین بٹائی پر دینا، بھائی زمین بٹائی پر دینا. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی آپ کی زمین ہے، آپ ایک کاشتکار کو اس کے حوالے کرتے ہیں بھائی کہ یہ زمین میں تمہیں ایک سال کے لیے دیتا ہوں کہ تم اس میں فصل وغیرہ کاشت کرو، اور جو پیداوار حاصل ہوگی نصف تمہاری ہوگی اور نصف میری، یا ثلث میری ہوگی اور دو ثلث کس کے ہوں گے؟ تمہارے، یعنی جتنے پر بھی شرط ٹھہر جائے بھائی. تو یہ جو کاشتکار اور زمین کے مالک کے درمیان عقد ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مزارعت کہتے ہیں بھائی. کیا کہتے ہیں؟ تو یہ ہے زمین بٹائی پر دینا بھائی. دیکھیے مزارعت کے ساتھ لکھا ہوا ہے مولانا بین السطور بھائی مفاعلت من الزرع، یہ مفاعلہ باب ہے زرع سے. زرع کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کاشت کرنا. وفی الشرع، اور شریعت کے اندر عبارت عن العقد على الزرع ببعض الخارجی، یہ عقد کرنا ہے على الزرع کاشت کرنے پر، ببعض الخارجی بعض خارج کے عوض، بعض خارج بھائی آپ نصف لیں گے، یہ ساری پیداوار ہے یا بعض پیداوار ہے؟ بعض کچھ پیداوار پر کسی کے ساتھ جو عقد کیا جاتا ہے زمین میں وہ کیا کہلاتا ہے؟ مزارعت کہلاتا ہے بھائی. جی میں نے بتایا اسے کہتے ہیں بھائی بٹائی، زمین بٹائی پر دینا بھائی. اسی طرح زمین بعض اوقات ٹھیکے پر دی جاتی ہے مولانا، یہ بھی جائز ہے وہاں بعض اوقات ٹھیکے پر دے دی جاتی ہے بھائی، اتنی زمین ہے اور 6 مہینے کے لیے میں آپ کو دیتا ہوں کاشت وغیرہ کے لیے، اور اتنے پیسے آپ مجھے دیں گے، یہ تو ٹھیکہ ہو گیا. اور دوسری صورت کیا، بعض اوقات پیداوار میں کیا ہو جاتے ہیں، دونوں شریک ہو جاتے ہیں کہ جو پیداوار حاصل ہوگی اس میں سے اتنا حصہ میرا ہوگا اور اتنا حصہ تمہارا ہوگا، یہ مزارعت ہے، یہ جو پیداوار کے اندر شرکت ہوتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یاد رکھیے اسی مزارعہ کو محاقلہ بھی کہتے ہیں، محاقلہ
میم حا الف قاف دو نقطوں والا لام اور بولہا محاقلہ. نیز اسی کو مخابرہ بھی کہتے ہیں مخابرہ. بہرحال یہ نام بھی یاد رکھیں بھائی. مزارعہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ محاقلہ. اور ایک اور نام مخابرہ بھی کہتے ہیں. اب یاد رکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ مزارعت جائز نہیں ہے بھائی, مزارعت جائز نہیں ہے بھائی. لیکن صاحبین فرماتے ہیں کہ مزارعت جائز ہے, اور صاحبین کے قول پر ہی فتویٰ ہے مولانا, صاحبین کے قول پر. سمجھا؟ تو دونوں کا استدلال احادیث سے, امام صاحب احادیث بات پیش کرتے ہیں جن میں منع کیا گیا ہے مزارعت سے, اور صاحبین دوسری احادیث پیش کرتے ہیں جن میں جواز آیا ہے, جائز ہے مولانا, اجازت ہے اس کی بھائی. اور فتویٰ صاحبین کے قول پر ہے کہ لوگوں کو بھی اس کی ضرورت ہے. لوگ کیا کرتے ہیں؟ اس قسم کے معاملات کرتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں المزارعۃ بالثلث والربع باطلۃ, کہ مزارعہ ثلث پر اور ربع پر یہ باطل ہے. مزارعہ ثلث اور ربع پر کیا ہے؟ یہ معنی نہیں ہے کہ ثلث اور ربع پر باطل ہے اور نصف پر صحیح ہے, یا خمس پر یا سدس پر کیا ہے. ہاں بس ان کے نزدیک مطلقاً مزارعت باطل ہے, لیکن ثلث اور ربع کا لفظ ذکر کیا صاحب قدوری نے اس لیے کہ ثلث اور ربع کا لفظ حدیث میں آیا تھا, تو حدیث کے لفظ کو بھی اپنے کلام میں شامل کیا برکت کے طور پر, برکت کے طور پر. یا اس لیے ثلث اور ربع کو ذکر کیا کہ اس زمانے میں عموماً ہوتی کس طرح تھی بھائی, مزارعت کا عقد ثلث یا ربع پر ہوا کرتا تھا, ورنہ میں نے بتایا اور بھی جو بھی سول نصف پر کر لو آدھی پیداوار آپ کی ہوگی آدھی میری ہوگی, خمس پر کر لو پانچواں حصہ میرا ہوگا باقی چار حصے آپ کے ہوں گے, جس پر بھی کر لیں بھائی. وقالا جائزتن, اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں جائز ہے. وہی عندہما علی اربعۃ اوجہین, اور یہ صاحبین رحمہم اللہ کے نزدیک چار قسم پر ہے. مزارعت کتنی قسم پر ہے؟ چار قسم پر ہے. دیکھیے یہاں چار چیزیں ذکر ہوں گی بھائی, چار چیزیں. ایک ہے زمین, ایک ہے عمل کہ محنت کس کی ہوگی, تیسرا ہے بیل کس کے ہوں گے, اور چوتھا بیج بھائی. کتنی چیزیں ہوئی؟ چار چیزیں. زمین ہے, بیل ہیں, محنت ہے اور بیج ہیں. تو یہ چار صورتیں بنائیں گے بھائی صاحب قدوری, ان میں سے کچھ صورتیں جائز ہیں کچھ صورتیں جائز نہیں. یاد رکھیے جائز وہ صورت نہیں ہے جس میں بیل اور زمین ایک کے ہوں گے اور محنت اور بیج کس کے ہوں گے؟ دوسرے کے. کون سی صورت جائز نہیں ہے جس میں زمین اور بیل کس کے ہیں؟ ایک کے ہیں, اور بیج اور محنت دوسرے کی. یہ صورت جائز نہیں ہے بھائی, یہ صورت ہے. باقی صورتیں تین صورتیں بنائیں گے, وہ تینوں صورتیں جائز ہیں بھائی. تو کل کتنی صورتیں بیان ہوں گی؟ چار صورتیں. چار میں سے تین صورتیں جائز ہیں, ایک صورت جائز نہیں. کون سی صورت جائز نہیں ہے؟ جس میں بیل اور زمین ایک کی ہو اور محنت اور بیج دوسرے کے ہوں, جبکہ باقی تینوں صورتیں جائز ہیں بھائی. دیکھیے بھائی کہتے ہیں وہی عندہما علی اربعۃ اوجہ, اور یہ مزارعت جو ہے صاحبین کے نزدیک علی اربعۃ اوجہ کتنی قسم پر ہے؟ چار قسم پر ہے. اذا کانت الارض والبذر لواحد والعمل والبقر لواحد جازت المزارعۃ, جب زمین اور بیج ایک کا ہو. بذر بسکون الزال, مولانا
اور تو جب زمین اور بیج ایک کا ہو، والعمل والبقر لواحد، اور محنت اور بقر بیل جو ہیں لواحد ایک کے ہوں، تو جازت المزارعہ تو مزارعت جائز ہے، وَإِن كَانَتِ الْأَرْضُ لِوَاحِدٍ وَالْعَمَلُ وَالْبَقَرُ وَالْبَدْرُ لِآخَرَ جَازَتِ الْمُزَارَعَةُ، اور جب زمین ایک کی ہو اور محنت اور بیل اور بیج دوسرے کے ہوں تو جازت المزارعت، تو مزارعت پھر بھی جائز ہے، وَإِن كَانَتِ الْأَرْضُ وَالْبَدْرُ وَالْبَقَرُ لِوَاحِدٍ وَالْعَمَلُ لِوَاحِدٍ جَازَتْ، اور اگر زمین اور بیج اور بیل ایک کے ہیں، والعمل لواحد اور عمل دوسرے کا جازت، تو بھی مزارعت جائز ہے، وَإِن كَانَتِ الْأَرْضُ وَالْبَقَرُ لِوَاحِدٍ وَالْبَذْرُ وَالْعَمَلُ لِوَاحِدٍ فَهِيَ بَاطِلَةٌ، اور اگر زمین اور بیل ایک کے ہیں اور بیج اور عمل ایک کا، فَهِيَ بَاطِلٌ، تو یہ مزارعت کیا ہے؟ باطل ہے۔ بھئی یہ کیا وجہ ہے، باطل کیوں ہے بھئی کہ زمین اور بیل ایک کا ہو، بیج اور محنت دوسرے کی ہو، تو یہ مزارعت باطل ہے؟ وجہ یہ، یاد رکھیے مولانا، دراصل یہاں فصل اس شخص کی ہوتی ہے جس کا بیج ہوتا ہے، فصل کس کی ہوتی ہے؟ جس کا بیج ہے فصل اسی کی ہے، کیونکہ اسی بیج سے تو فصل پیدا ہوئی ہے بھئی۔ تو آپ دیکھیے ان تمام صورتوں کے اندر بیج والا جو ہے، یوں سمجھیے اگر بیج ایک کا ہے زمین دوسرے کی ہے، تو گویا کہ بیج والا زمین والے کو اس کی زمین کا کرایہ دے رہا ہے، کیا کر رہا ہے، اور کرایہ اسی فصل کی صورت میں دے رہا ہے کہ آدھی جو فصل ہوگی یا ثلث جو ہوگی یا ربع جو ہوگی وہ کیا دوں گا میں، بطور کرایہ کے دوں گا، یوں سمجھا جاتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر بیج زمین والے کا ہے تو یوں سمجھا جاتا ہے یہ فصل بھی زمین والے کی ہے، اور یہ دوسرے شخص کو اس کی محنت کا، اس کے کام کا کی اجرت دے رہا ہے، اس کے کام کی، بھائی بیج بھی زمین ایک ہی ہے، بیج بھی اسی کا، تو فصل بھی کس کی شمار؟ زمین والے کی، لیکن محنت اور بیل تو کس کے تھے؟ دوسرے کے۔ تو اب وہ اس آدمی کو اس کی محنت کی اجرت بھی دے گا، اور وہ بیل لے کر آیا ان کے بیلوں کی بھی اجرت دے گا، یعنی زمین سے جتنی پیداوار حاصل ہوگی، مثلا کا نصب میری ہوگی نصب تمہاری، تو گویا اس وہ جو مزدور ہے یا وہ جو کاشتکار ہے اس کو اور اس کے بیلوں کی اجرت کس صورت میں ادا کر رہا ہے؟ فصل کی، اور کتنی فصل دے گا اس کو؟ نصف دے دے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور وہ صورت جو باطل ہے اس میں آپ دیکھیں زمین بھی ایک کی ہے، بیل بھی اسی کے ہیں، البتہ بیج اور محنت دوسرے کی ہے۔ جب بیج اور محنت دوسرے کی ہے تو فصل کا مالک بھی کون ہوا؟ دوسرا۔ اب وہ جو دوسرا شخص ہے وہ بطور اجرت کے زمین کے مالک کو کچھ فصل دے رہا ہے، جتنا طے ہوا تھا، مثلا نصف پر طے ہوا تھا، تو یہ جو نصف فصل دے رہا ہے یہ کس کس چیز کی اجرت ہے؟ زمین کی بھی اجرت ہو گئی، ٹھیک ہے بھائی، زمین کی اجرت تو بات ٹھیک ہو گئی، مالک کو اس کی اجرت دینی تھی بھائی۔ یہ بیلوں کی اجرت فصل کی صورت میں اس کو زمین کے مالک کو دینا، یہ جائز نہیں ہے مولانا، یہ صورت جائز نہیں ہے بھائی۔ زمین تو ٹھیک ہے، اس سے تو فصل حاصل ہو رہی ہے، تو اسی فصل میں اس کو اجرت کے طور پر فصل دینا درست مولانا، لیکن یہ بیل تو فصل نہیں بناتے، انہوں نے صرف زمین نرم کی تیار کی بھائی، تو اس فصل کو ان بیلوں کی کرائے کے طور پر دینا یہ درست نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پیداوار کو بیلوں کی اجرت کے طور پر اس زمین والے کو دینا یہ درست نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو یہ معنی ہے مولانا وَإِن كَانَتِ الْأَرْضُ وَالْبَقَرُ لِوَاحِدٍ، اور اگر زمین اور بیل ایک کے ہیں، وَالْبَذْرُ وَالْعَمَلُ لِوَاحِدٍ اور بیج اور عمل ایک کا، فَهِيَ بَاطِلَةٌ، تو یہ مزارعت کیا ہے؟ باطل ہے. تو یہاں پر بیل بھی مستاجر ہوئے بعض پیداوار پر، بھائی کیا ہوئے؟ یعنی ان کو اجرت پر لیا گیا ہے کہ عوض کے طور پر کیا دیا جائے گا، بھائی جو پیداوار مالک کو دے رہا ہے وہ صرف زمین کے اجرت کے طور پر دے رہا ہے یا بیلوں کی بھی تو اجرت بنتی ہے کچھ نہ کچھ، تو بیلوں کا بھی حصہ آ گیا. مثلا نصف پہ بات طے ہوئی تھی اور زمین بھی ایک کی ہے، بیل بھی اسی کے ہیں، اب یہ جو نصف پیداوار دے رہا ہے یہ صرف زمین کا کرایہ ہے یا بیلوں کا بھی کرایہ ہے؟ بیلوں کا بھی کرایہ ہے. اور یہ درست نہیں ہے کہ بیلوں کو کیا حصہ کس میں سے ادا کیا جائے؟ اسی فصل میں سے ادا کیا جائے. بھائی تو فصل کا مالک ہے دوسرا، اور دوسرے ولا تصح المزارعۃ الا علی مدۃ معلومۃ، اور صحیح نہیں ہے مزارعہ، صحیح نہیں ہے عقد مزارعت الا علی مدۃ معلومۃ، مگر یہ ایسی مدت پر ہو جو معلوم ہو. یعنی مدت کا تعین بھی ضروری ہے کہ میں زمین تمہیں بطور مزارعت کے دیتا ہوں ایک سال کے لیے، دو سال کے لیے، تین سال کے لیے، چار سال کے لیے، مدت کا تعین ضروری ہے. وَأَن يَكُونَ الْخَارِجُ بَيْنَهُمَا مُشَاعًا، اور اس کا عطب بھی اسی پر ہے مولانا، إِلَّا أَن يَكُونَ الْخَارِجُ بَيْنَهُمَا مُشَاعًا، اور مزارعت صحیح نہیں ہے مگر یہ کہ پیدا، خارج کسے کہتے ہیں؟ پیداوار کو. اور صحیح نہیں ہے مزارعت مگر یہ کہ پیداوار، بینہما ان دونوں کے درمیان، مشاعن مشترک ہو. مولانا پیداوار کیا ہونی چاہیے؟ مشترکہ ہونی چاہیے، کہ جو بھی پیداوار حاصل ہوگی چاہے ایک قفیس پیداواری کیوں نہ حاصل ہو، ہم دونوں اس میں کیا ہوں گے؟ شریک ہوں گے. مثلا نصف پر بات ہوئی ہے تو نصف میرا، نصف قفیس آپ کا ہوگا. ثلث کی بات ہوئی ہے تو ایک ثلث میرا ہوگا، دو ثلث آپ کے ہوں گے. ربع کی بات ہوئی ہے تو ربع میرا ہوگا، ایک ربع میرا ہوگا اور تین ربع آپ کے ہوں گے. تو شرکت ہو ضرور ہونی چاہیے. فَإِن شَرَطَا لِأَحَدِهِمَا قُفْزَانًا مُسَمَّاتًا فَهِيَ بَاطِلٌ، بس اگر شرط لگا دی ان دونوں نے کسی ایک کے لیے بھی معین قفیزوں کی، فَهِيَ بَاطِلٌ، تو مزارعت کیا ہے؟ باطل ہے. مثلا زمین کا مالک کہتا ہے کہ جتنی پیداوار ہوگی اس میں سے پہلے 50 من الگ کر لیں گے، وہ میرے ہوں گے، باقی کے اندر ہم نصف نصف میں شریک ہو جائیں گے. کہتے ہیں بھائی یہ اس صورت میں مزارعت باطل ہو جائے گی. کیوں باطل ہو جائے گی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ جب ایک کے لیے معین قفیزوں کی قید لگا دی تو اس میں اس کو شرکت سے نکال دیا. اب اس 50 کے اندر شرکت ہے، اور ہم نے تو کیا کہا تھا سارے کے اندر کیا ہونی چاہیے؟ شرکت. تو یہ چیز شرکت کو توڑنے والی ہے، لہذا یہ درست نہیں ہو سکتا ہے. مولانا فصل پر کوئی ایسی آفت آئے کہ صرف 50 من یا 50 من سے بھی کم پیداوار ہو، تو وہ سارے تو کون لے جائے گا؟ مالک لے جائے گا، اور وہ دوسرا بیچارہ ویسے ہی رہ جائے گا، تو شرکت ختم ہوئی. دیکھا تو یہ چیز کیا کرتی ہے؟ شرکت کو ختم کرنے والی ہے، اس لیے درست نہیں. یہ معنی پر ان شرط تھا، پس اگر ان دونوں نے شرط لگا دی، لأحدهما کسی ایک کے لیے، قفزان مسماتن معینت قفیزوں کی، فہی باطل، تو مزارعت باطل ہے. وَكَذَلِكَ إِذَا شَرَطَ مَا عَلَى الْمَازِيَانَاتِ وَالسَّوَاقِ، اور اسی طرح اگر شرط لگا دی وہ فصل جو مازیانات پر ہو یا سواقی پر ہو. دیکھو بھائی مازیانات، مازیانات بڑی نہر کو کہتے ہیں مولانا، بڑی نہر ہو ذرا اس کو مازیانات کہتے ہیں، سمجھنا یہ فارسی لفظ ہے بھائی. اچھا عربی میں استعمال ہوتا ہے، اصل میں فارسی کا.
اور سواقی اس سے چھوٹی نہر مانانا. سمجھ میں بھائی نہریں مختلف ذرا بڑی ہے, ایک سب سے چھوٹی ہوتی ہے جو سیدھی کھیت تک آ رہی ہے, ایک ذرا اس سے بڑی ہوتی ہے, پھر ایک ذرا اس سے بڑی ہوتی ہے, مختلف درجے ہوتے ہیں بھائی. تو سواقی جو چھوٹی ہے مانانا, سمجھ میں, سب سے چھوٹی ہے اس کو جدول کہتے ہیں, جو سب سے چھوٹی ہے کھیت تک آ رہی ہے, اس سے ذرا بڑی ہو وہ سواقی کہلاتی ہیں بھائی, سواقی, اور ان سے بڑی ہو تو کیا کہلاتی ہیں, مازیانات کہلاتی ہیں. تو بھائی اب زمین کے ساتھ یا زمین کے اندر سے مازیانات گزر رہی ہے یا سواقی گزر رہی ہیں اور مالک نے شرط لگا دی, چاہے کاشتکار نے اپنے لیے شرط لگائی کہ میں پھر اس شرط پہ کاشت کرتا ہوں, یا مالک نے اپنے لیے شرط لگا دی کہ بھائی یہ جو نہر کے ساتھ ساتھ والی زمین ہے اس کی پیداوار میری ہوگی, باقی ساری پیداوار میں ایک ثلث میرا اور دو ثلث تمہارے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو نہر کے قریب قریب والی زمین مراد ہے مازیانات, وہ نہر کو کہتے ہیں لیکن مراد کیا ہے, اس کے قریب کی زمین مراد ہے بھائی, کہ یہ جو نہر کے قریب والی زمین ہے اس کی پیداوار صرف میری ہوگی, یا جو چھوٹی نہر ہے اس کے قریب والی زمین کی پیداوار میری ہوگی, باقی ہم دونوں آپس میں کیا کریں گے, تقسیم, وہ باقی مشترکہ ہوگی. کہتے ہیں نہیں بھائی, ہو سکتا ہے کوئی آفت آئے باقی ساری فصل ختم ہو جائے, صرف یہیں کی رہ جائے, تو اور اس کو تو جس نے شرط لگائی تھی وہ لے جائے گا, تو شرکت ختم ہو گئی اس شرط کی وجہ سے, تو یہ شرط جو ہے خلاف شرکت ہے, شرکت کو توڑنے والی ہے, لہذا یہ شرط بھی جائز نہیں بھائی. تو یہ اس صورت میں مزارعات باطل ہو جائے گی. تو کہتے ہیں وکذالک, اور اسی طرح ہے یعنی مزارعات باطل ہو جائے گی, اذا شرطا, جب دونوں نے شرط لگا لی, ما اس فصل کی, علی المازیانات, وہ فصل جو مازیانات یعنی اس بڑی نہر کے قریب قریب کی زمین پر ہے, والسواقی, اور جو کس پر ہے, چھوٹی نہر کے قریب قریب ہے, واذا صحت المزارعات فالخارج بینهما علی الشرط, جب عقد مزارعات صحیح ہو جائے, یعنی کوئی ایسی شرط نہیں لگائی, عقد مزارعات صحیح کیا, مدت بھی متعین کی وغیرہ, تمام شرائط پوری ہو گئی بھائی, تو اب جو فل خارج, تو جو پیداوار ہوگی, بینہما, ان دونوں کے درمیان, علی الشرطی, کس پر ہوگی, شرط کے مطابق ہوگی بھائی, اگر نصف نصف کی بات ہوئی تھی تو نصف ایک لے گا, نصف دوسری, ثلث کی بات ہوئی تھی تو جس کے لیے ثلث ٹھہرایا تھا وہ ثلث لے لے گا اور باقی دوسرا دو ثلث لے لے گا, ان جو بھی شرط ٹھہرائی تھی. وَإِن لَّمْ تُخْرِجِ الْأَرْضُ شَيْئًا فَلَا شَيْءَ لِلْعَامِلِ, اور اگر زمین نے کوئی چیز نہ پیدا کی, فلا شیء للعامل, تو کام کرنے والے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. بھائی ایک زمین کا مالک ہے, دوسرے نے محنت کرنا ہی کی ہے بھائی, لیکن پیداوار ساری خراب ہو گئی, کچھ بھی نہیں پیداوار حاصل ہوئی, تو کیا آپ اس محنت کرنے والے کو کچھ دیں گے بھائی, پیسے وغیرہ؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, اس کے ساتھ تو عقد کس چیز پر ہوا تھا, جو پیداوار ہوگی اس میں شرکت ہوگی, کسی اور مال وغیرہ میں تو شرکت کی بات نہیں ہوئی, تو پیداوار تو ہوئی نہیں ہے, لہذا اس کا حصہ بھی کچھ نہیں ہے. یہ مانا ہوا علم تو خرید الارض شیء, اور اگر زمین سے کوئی, زمین نے کوئی چیز نہ اگائی, کوئی چیز اس سے پیدا نہ ہوئی, فلا شیء للعامل, تو عامل کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. وَإِذَا فَسَدَتِ الْمُزَارَعَةُ فَالْخَارِجُ لِصَاحِبِ الْبَذْرِ, بھائی اب یہاں سے بتلا رہے ہیں آپ کو ایک ضابطہ. میں نے شروع میں بتلایا تھا کہ یہ جو فصل کس کی شمار ہوتی ہے, بیج والے کی. یہ ضابطہ صاحب حضوری ذکر کر رہے ہیں کہ بھائی اگر عقد مزارعات صحیح ہوا پھر تو شرط کے مطابق تقسیم ہوگی, نصف نصف کی بات ہوئی تھی تو نصف نصف تقسیم ہوگا, اور اگر عقد مزارعات فاسد ہوا یعنی کوئی ایسی شرط وغیرہ لگا دی جو مقتضع عقد کے خلاف ہے, تو عقد کیا ہو جائے گا, فاسد. جب عقد فاسد ہو جائے اب کیا کریں گے, کہتے ہیں اب دیکھ لینا, جو بیج والا تھا وہ ہے فصل کا مالک,
اور دوسرا اگر زمین والا ہے تو اس کو زمین کا جو اجر مثل بنتا ہے، اس جیسی زمین کا جو کی جو اجرت بنتی ہے اتنے عرصے کی، وہ دے دی جائے گی. اور اگر بیج کس کا تھا؟ زمین والے کا تھا، تو دوسرے کو یوں سمجھا جائے گا اجرت پر رکھا گیا تھا کام کرنے کے لیے، تو اسے اس کی کیا دے دی جائے گی؟ اجرت مثل. کہ اس جیسا آدمی اگر اتنا عرصہ یہ کام کرے اسے کتنی اجرت دی جاتی ہے، وہ اجرت اسے دے دی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا فَسَدَتِ الْمُزَارَعَةُ فَالْخَارِجُ لِصَاحِبِ الْبَذْرِ، جب مزارعت فاسد ہو جائے تو خارج کس کے لیے ہے؟ بیج والے کے لیے ہے. سمجھ میں بھائی؟ میں نے آپ کو جو اوپر بتایا تھا نا کہ فصل کس کی شمار ہوگی؟ بیج والے. بھائی جب مزارعت صحیح ہے اس وقت اس کی نہیں شمار ہوگی، جب فاسد ہو جائے گی تب اس کی شمار ہوگی. جس وقت مزارعت صحیح تھی پھر تو دونوں اس میں کیا ہیں؟ برابر کے. جتنا جتنا حصہ طے ہوا ہے بھائی وہ اس کے مطابق اس کو ملے گا. تو میں نے وہاں یہ ضابطہ اسی لیے ذکر کیا تھا کہ بیج والے کی فصل شمار ہوگی، یعنی کہ اگر عقد مزارعت کیا ہو جائے؟ فاسد، پھر اس کی شمار کریں گے، اس سے پہلے اس کی فصل شمار نہیں ہوگی. تو کہتے ہیں وَإِذَا فَسَدَتِ الْمُزَارَعَةُ، جب مزارعتِ مزارعت فاسد ہو جائے، فَالْخَارِجُ لِصَاحِبِ الْبَذْرِ، تو پیداوار جو ہے وہ بیج والے کی ہے. فَإِنْ كَانَ الْبَذْرُ مِنْ قِبَلِ رَبِّ الْأَرْضِ، پس اگر بیج جو تھا وہ زمین کے مالک کی طرف سے تھا، رب الارض زمین کا مالک بھائی، زمین کے مالک کی طرف سے تھا، فَلِلْعَامِلِ أَجْرُ مِثْلِهِ، تو عامل یعنی کام کرنے والا جو تھا، جو کاشتکار تھا، مزارع جو تھا، اس کو اس کا اجر مثل دے دیا جائے گا. لا يزاد على مقدار ما شرط له من الخارج، لیکن بڑھایا نہیں جائے گا اس کو اس مقدار پر جس کی شرط لگائی گئی تھی اس کے لیے پیداوار میں سے. بھائی کیا فیصلہ ہوا تھا؟ میری زمین تھی، میں نے زید کے ساتھ عقد مزارعت کیا اور کہا کہ بھائی جتنی پیداوار حاصل ہوگی اس میں سے نصف پیداوار میری ہوگی اور نصف پیداوار آپ کی ہوگی، لیکن میں نے شرط لگا دی کہ ایک من گندم میری ہوگی، پہلے وہ الگ کریں گے اور باقی میں پھر نصف آپ کی اور نصف میری. تو عقد مزارعت فاسد ہو گیا، جب فاسد ہو گیا تو اب بیج بھی میری طرف سے تھا، تو بیج کا فصل کا مالک کون شمار ہوگا؟ بیج والا ہے، زمین کا مالک، تو وہ فصل میری شمار ہوئی. اب میں کیا کروں گا؟ دوسرے کو اس کی محنت کی اجرت دوں گا، لیکن وہ اجرت اس عوض سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے اس پیداوار سے جتنا اس کا حصہ بنتا ہے. یہ ساری فصل جو حاصل ہوئی یہ مثلا ایک لاکھ کی ہوئی، کتنے کی ہوئی؟ اور فیصلہ کیا ہوا تھا؟ نصف ایک کی ہوگی اور نصف تو اس کا حصہ کتنا بنتا ہے؟ 50,000 حصہ بنتا ہے. تو لیکن چونکہ عقد مزارعت فاسد ہے تو اب تو اس نصف حصہ نہیں دیں گے، بلکہ کیا دیں گے؟ اس کی اجرت دیں گے. اور اجرت کا حساب لگایا کہ اس جیسا محنتی اور بااعتماد کاشتکار اگر اتنا عرصہ کام کرے تو اس کی اتنی اجرت بنتی ہے. وہ حساب لگایا تو پتا چلا وہ بنتی ہے 60,000. کتنی بنتی ہے؟ وہ جو اس کا حصہ بنتا تھا پیداوار میں اس سے بھی اجرت بڑھ گئی. کہتے ہیں بس بھائی جتنا حصہ بنتا تھا اس کے بقدر دے دیں گے، اس سے زیادہ. اور کتنا پیداوار میں بنتا تھا حصہ؟ 50,000 دے دیں گے، وہ زائد اس کو نہیں دیں گے. یعنی یوں کہ آسان لفظوں میں زیادہ سے زیادہ اجرت اسے دیں گے، لیکن وہ اجرت اس کے حصے سے بڑھ کر نہیں ہونی چاہیے. بڑھتی ہے تو زیادہ، وہ بڑی جو بڑھ جائے گی وہ نہیں دیں گے، یہ معنی ہے. تو کہتے ہیں فَلِلْعَامِلِ أَجْرُ مِثْلِهِ، عامل کے لیے اس کے اجر مثل ہے. لَا يُزَادُ عَلَى مِقْدَارِ مَا شُرِطَ لَهُ مِنَ الْخَارِجِ، جو بڑھایا نہیں جائے گا اس مقدار پر جس کی شرط لگائی گئی تھی اس کے لیے پیداوار میں سے. یہ شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک ہے. وقال محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لہو اجر مثلہ بالغ ما بلغا، اس کے لیے اس کا اجر مثل ہوگا بالغ ما بلغا، جہاں تک بھی وہ پہنچے.
اجر مثل دیں گے اور پیداوار میں اس کا جتنا حصہ تھا اس کو نہیں دیکھیں گے، جتنا بھی اجر مثل بنتا ہے وہ دے دیں گے، چاہے 50 بنتا ہے، چاہے 60 بنتا ہے، چاہے 70 بنتا ہے، چاہے 80 بنتا ہے، سارا دینا پڑے گا. وَإِن كَانَ الْبَذْرُ مِنْ قِبَلِ الْعَامِلِ، اور اگر بیج جو تھا وہ محنت کرنے والے کی طرف سے تھا، فَلِصَاحِبِ الْأَرْضِ أَجْرُ مِثْلِهَا، تو زمین کے مالک کے لیے اس کی اجر مثل ہے. بھائی بیج کس کا تھا؟ کاشتکار کا تھا، مزارع کا تھا، اور زمین کے مالک کو کہتے ہیں اس کو اس کی زمین کی اجرت، اس کا کرایہ دے دیا جائے گا، اس جیسی زمین کا جو کرایہ بنتا ہے اتنے عرصے میں وہ اسے دے دیا جائے گا. وَإِذَا عُقِدَتِ الْمُزَارَعَةُ فَانْتَنَعَ صَاحِبُ الْبَذْرِ مِنَ الْعَمَلِ، بھائی عقد مزارعات ہو گیا، زمین کے مالک میں اور مزارع کے درمیان کیا ہوا؟ عقد مزارعات ہو گیا. اب جب عقد ہوا تو عقد تو لازم ہو جاتا ہے، اب اس پر عمل کرنا پڑے گا. اب دونوں میں سے کوئی ایک بات میں انکار کر دیتا ہے کہ میں تیار نہیں ہوں اس پر، تو کیا انکار کر سکتا ہے؟ اور انکار کے بعد اسے پھر مجبور کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا؟ کہتے ہیں بھائی اگر انکار بیج والا کرے تو اسے ہم مجبور نہیں کر سکتے، لیکن اگر دوسرا انکار کرے تو اسے کیا کیا جائے گا؟ مجبور کیا جائے گا. بھائی کیوں یہ بیج والے کو کیوں نہیں مجبور کر سکتے کہ بھائی تم نے عقد کیا تھا عمل کرو؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اس نے بیج لگانا ہے، اپنا مال لگانا ہے، کیا کرنا ہے؟ اور اپنا مال اب ہم اسے مجبور کریں تو اسے اپنا بیج لگانا پڑتا ہے، تو بیج اس کا مال ہے، تو اس کو نقصان آیا یا نہیں آیا؟ بھائی اسے اپنا مال تلف کرنا پڑ رہا ہے، لگانا پڑ رہا ہے مالانا. تو اب اس عقد پر عمل ہو ہی نہیں سکتا، عمل کی ایک ہی صورت ہے کہ اسے کیا کرنا پڑے گا؟ اپنا مال لگانا پڑے گا، یعنی اپنا بیج لگانا پڑے گا. اور آگے کا تو پتہ نہیں ہے، فصل پتہ نہیں کچھ حاصل بھی ہوتی ہے یا کچھ حاصل نہیں ہوتی، اس کا تو ابھی پتہ نہیں ہے، وہ تو اللہ ہی جانتے ہیں. تو یہاں پر عقد کو جاری رکھنا ممکن نہیں، مگر یہ کہ صاحب بذر کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ اپنا مال لگانا پڑتا ہے. اب اگر وہ رک جاتا ہے اور ہم اسے مجبور کریں تو گویا تو ہم اسے اپنے مال کے تلف کرنے پر کیا کر رہے ہیں؟ مجبور کر رہے ہیں، لہذا یہاں اس کو مجبور نہیں کر. ہاں دوسرا شخص اگر انکار کرتا ہے اسے مجبور کریں گے، کیونکہ اس نے تو کوئی اپنا مال وغیرہ خرچ نہیں کرنا، لہذا وہاں اس کو عقد پر کو چلائیں بھی تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن بیج والے کا تو کیا ہے؟ نقصان کا امکان ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا عُقِدَتِ الْمُزَارَعَةُ، جب عقد مزارعات ہو کر لیا جائے، فَانْتَنَعَ صَاحِبُ الْبَذْرِ مِنَ الْعَمَلِ، پس رک گیا بیج والا عمل سے، لم یجبر عَلَيْهِ، تو اس کو مجبور نہیں کیا جائے گا اس پر. وَإِنِ امْتَنَعَ الَّذِي لَيْسَ مِنْ قِبَلِهِ الْبَذْرُ أَجْبَرَهُ الْحَاكِمُ عَلَى الْعَمَلِ، اور اگر رک گیا وہ شخص کہ اس کی طرف سے بیج نہیں ہے، تو اجبرہ الحاکم، تو حاکم اسے مجبور کرے گا، علی العمل، کس پر؟ عمل پر. وَإِذَا مَاتَ أَحَدُ الْمُتَعَاقِدَيْنِ بَطَلَتِ الْمُزَارَعَةُ، اور جب مر گیا دونوں عقد کرنے والوں میں سے کوئی ایک، مزارعت کیا ہو جائے گی؟ بس بھائی عقد تھا ہی ان دو آدمیوں میں، دونوں میں سے کوئی ایک بھی مر گیا تو عقد خود بخود کیا ہو جائے گا؟ بس. وَإِذَا انْقَضَتْ مُدَّةُ الْمُزَارَعَةِ وَالزَّرْعُ لَمْ يُدْرَكْ كَانَ عَلَى الْمُزَارِعُ أَجْرُ مِثْلِ نَصِيبِهِ مِنَ الْأَرْضِ إِلَىٰ أَنْ يَسْتَحْصِدَ. بھئی مدت مزارعت پوری ہو گئی، آپ نے پڑھا بھئی کہ مزارعت کے اندر کیا ضروری ہے؟ مدت کو کیا کیا جائے؟ متعین. اب مدت متعین کر لی کہ 6 مہینے ہے میرے اور تمہارے درمیان عقد مزارعت، اب اس میں فصل تیار نہیں ہوئی، 6 مہینے گزر گئے، وقت گزر گیا، پورا ہو گیا، اور فصل ابھی پوری طرح پکی نہیں ہے، تیار نہیں ہوئی. بھائی پکنے کے قریب تو ہے لیکن پوری طرح پکی نہیں، اب کیا کیا جائے گا؟ کیا اب اس مزارے کو کہیں گے بس بھائی فصل اتارو ختم کرو؟ بھائی کہتے ہیں بھائی اب اس صورت میں اس کو مہلت دی جائے گی، کچھ نہ کچھ مہلت بھائی، ورنہ اس بیچارے کی فصل کیا ہو جاتی ہے، محنت کیا ہو جاتی ہے، ضائع ہو، تو اس کو مہلت دیں گے. بھائی اسے ہم اگر مہلت دیتے ہیں تو زمین والے کا بھی تو نقصان آ رہا ہے، اس کی زمین مشغول رہے گی یا نہیں فصل کے ساتھ؟
مشغول رہے گی؟ کہتے ہیں بھائی دونوں کی رعایت رکھ لیتیں گے، یوں ایسی صورت نکالیں گے کہ دونوں کی رعایت ہو جائیں، وہ محنت والے کو ابھی ہم مجبور نہیں کریں گے، اس کو کچھ وقت دے دیں گے تو اس کی فصل بچ جائے گی، اور زمین والے کی زمین چونکہ رک گئی ہے اتنے عرصے تک، کسی اور کام میں اب وہ نہیں لگا سکتا، تو اسے ہم اس کا کرایہ دے دیں گے، کیا کریں گے؟ کرایہ. تو اب دونوں کی کیا ہوا؟ کسی کا بھی نقصان نہیں ہے. تو وَإِذَا انْقَضَتْ، تو کہتے ہیں وَإِذَا انْقَضَتْ مُدَّتُ الْمُزَارَعَةِ، جب گزر جائے ان مزارعات کی مدت، وَالزَّرْعُ لَمْ يُدْرَكْ، اور کھیتی جو ہے، فصل جو ہے، لَمْ يُدْرَكْ، ابھی تیار نہیں ہوئی، ابھی پکی نہیں ہے، کان علی المزارع اجر مثل نصیبہ، تو مزارع پر واجب ہے کیا؟ اجر مثل نصیبہ، اس کے حصے کے مثل کا اجر، من الارض زمین میں سے، الی ان یستحصد، استحصد یستحصد کے معنی ہوتے ہیں فصل کے کٹنے کا وقت ہونا، فصل کے کٹنے کا وقت ہونا، الی ان یستحصد، یہاں تک کہ فصل کے کٹنے کا وقت ہو جائے، بھائی اس وقت تک اسے کیا کریں گے؟ مہلت دیں گے، اور اس وقت تک کی جو اجرت بنتی ہے وہ اجرت کس کو دی جائے گی؟ زمین کے مالک کو. دیکھو بھائی کیسے دیں گے، میں نے زید کو زمین دی اپنی 6 ماہ کے لیے، اور شرط یہ طے پائی 6 ماہ تک ہے تم اس میں گندم کاشت کرو گے، اور نصف پیداوار آپ کی ہوگی اور نصف پیداوار میری ہوگی. 6 مہینے گزر گئے بھائی، گندم ابھی اتری نہیں، پکی نہیں ہے، ابھی اس کے کم از کم 1 مہینہ اور چاہیے بھائی، دھوپ اچھی طرح مسئلہ نہیں پڑی بھائی ان دنوں کے اندر، تو اب 1 مہینہ اور چاہیے. تو اب یہ 1 مہینہ زمین مشغول رہے گی، اس کا کرایہ دیا جائے گا زمین والے کو، لیکن کیا پوری زمین کا کرایہ دیں گے؟ کہتے نہیں، اس فصل میں زمین والے کا اپنا بھی تو حصہ ہے، اس کا کرایہ نہیں ہوگا. تو کیا طے ہوا تھا پیداوار میں؟ نصف نصف. معلوم ہوا جتنی فصل ہے نصف ایک کی ہے نصف، تو اسے نصف کرایہ دیا جائے گا، پوری زمین کا جو کرایہ بنتا ہے اس کا نصف. معلوم ہوا جو کام کرنے والا ہے اس کی فصل جو ہے، اس کا جو حصہ ہے، اس نے کتنی زمین کو گھیرا ہوا ہے؟ نصف. نصف میں تو کس کی گویا زمین فصل کھڑی ہے؟ مالک کی اپنی کھڑی ہے، اس کا تو کرایہ نہیں ہے. نصف کے اندر نصف حصہ کس کا تھا؟ کاشتکار کا ہے، تو اس کو اس نصف کا کرایہ دینا پڑے گا. اگر ثلث کی بات ہوئی تھی، زمین کے مالک نے کہا تھا میں 2 حصے لوں گا، تم کیا لوگے؟ 1 حصہ. تو اب پوری زمین کا کرایہ نہیں دیں گے، بلکہ پوری فصل میں سے 2 حصے تو مالک کے اپنے ہیں، ان کا تو کوئی کرایہ نہیں، 1 حصہ کس کا ہے؟ کاشتکار کا ہے، تو 1 حصہ اس کو کیا دے دیں گے؟ کرایہ دے دیں گے. تو پوری زمین کا جو کرایہ بنتا ہے اس میں سے 3 حصے اس کے کریں گے، 1 حصہ کس سے وصول کر لیا جائے گا؟ کاشتکار، یعنی محنت کرنے والے. اسی لیے کہا کان علی المزارع اجر مثل نصیبہ، مزارع پر کیا ہوگا؟ اس کے حصے کے مثل کا اجر آئے گا زمین میں سے، جتنا اس کا حصہ ہے، الی ان یستحصد، یہاں تک کہ فصل کیا کٹنے کا وقت ہو جائے. والنفقۃ علی الزرع علیہما علی مقدار حقوقہما، اور جو فصل پر نفقہ ہے یعنی خرچہ ہے، وہ دونوں پر ہوگا ان کے حقوق کے مقدار کے بقدر. بھائی فصل کے اندر فرض کرو فصل پر اب خرچہ ہے، اس پر سپرے وغیرہ کرنا ہے یا اس کو پانی لگانا ہے ٹیوب ویل سے، اس کا بھی خرچہ وغیرہ ہے، تو کہتے ہیں جتنا جس کا حصہ تھا اسی کے بقدر اس پر خرچہ آئے گا. بھائی کیا آئے گا؟ خرچہ آئے گا. نصف نصف کی بات ہوئی تھی تو نصف خرچہ ایک پر، نصف خرچہ دوسرے پر، اور اگر ثلث کی بات ہوئی تھی تو صاحب ثلث کے لیے 3rd حصہ خرچے کا اور دوسرے کے لیے 2 حصے خرچے کے ہو جائیں گے. تو کہتے ہیں والنفقۃ علی الزرع علیہما، اور کھیتی پر جو خرچہ ہے وہ ان دونوں پر آئے گا، علی مقدار حقوقہما، ان دونوں کے حقوق کے کی مقدار میں،
وہ اجرت الحصاد والدیات والرفاع والتزریۃ علیہما. حصاد کا معنی ہے کاٹنا کھیتی کا, بھائی کھیتی تیار ہوئی اسے کاٹنے پر خرچہ آئے گا یا خرچہ نہیں آئے گا, مزدوروں کو بلوانا پڑے گا وہ کاٹیں گے ساری کو. دیات کا معنی ہے گاہنا, گاہنا میں نے پہلے بھی بتلایا تھا بھائی کسی باب میں یہ ذکر ہوا تھا بھائی, قدیم زمانے میں یوں کیا جاتا تھا فصل ساری کاٹی پھر اس ساری فصل کو کیا کرتے تھے ایک سخت زمین پر ڈالتے اور اس کے اوپر بیلوں کو چلاتے تھے صبح سے شام تک بھائی, صبح سے شام تک بیل چلتے رہے چلتے رہے, کبھی ایک آدمی ان کے ساتھ لگا ہے کبھی دوسرا آدمی لگا ہوا ہے کبھی دوسرے بیل لا رہے ہیں بھائی لگے ہوئے, خوب اچھی طرح فصل ان کے قدموں تلے روندی جاتی جس سے وہ دانے علیحدہ ہو جاتے اور بھوس سے باہر خوشوں سے نکل آتے دانے, تو دانے الگ ہوئے بھوس الگ, تو پڑے ابھی بھی ایک ہی جگہ ہیں بھائی, اسی میں دانے ہیں اسی میں وہ بھوس ہے. تو یہ جو دانوں پر بیل وغیرہ کو چلایا جاتا تھا اور ان خوشوں سے دانے الگ کیے جاتے تھے اس کو کہتے ہیں گاہنا اور اس کو عربی میں کہتے ہیں دیات. پھر کیا کیا جاتا تھا, ان دانوں کو اور بھوس کو ہوا جب چل رہی ہوتی ایک طرف ہوا میں پھینکتے بھائی دور تک ذرا, تو دانے تھے وزنی وہ سیدھے وہاں جا کے گرتے اور ہوا بھوس کو ساتھ گراتی جاتی ایک طرف لے جاتی, تو ایک دفعہ سارا اس طرح کرتے مولانا تو دانے ایک طرف ہو جاتے اور بھوس ایک طرف, پھر بھی کچھ ہوتا تو دوبارہ اس طرح کرتے خوب اچھی طرح وہ صاف ہو جاتا. تو یہ سارے کام اس کو کہتے تھے, یہ آگے ذکر آ رہا ہے صاف کرنا مولانا تزریا. اچھا حساب کا کیا معنی کیا, کاٹنا, دیات کا معنی گاہنا, رفا کا معنی اٹھانا, بھائی کھیتی کٹی ہے اس کو اکٹھا کرنا ہے یا نہیں کرنا ساری کو بھائی, یہ تو یہ اٹھانا بھائی اس کو رفا کہتے ہیں, سمجھ میں آیا. وہ تزریا اور تزریا کہتے ہیں صاف کرنا, صاف کرنا وہ جو دانوں کو ہوا میں پھینکتے ہیں الگ کرتے ہیں بھوس سے بھائی. آج کل تو بھائی مشینیں آ گئی ہیں ایک ہی دن میں کھیت کٹتا بھی ہے اور اس سے بھوس الگ بھی ہو جاتا ہے, دانے بوریوں میں بھی بند ہو جاتے ہیں اور منڈی تک بھی پہنچ جاتے ہیں. قدیم زمانے میں تو یہ کئی دنوں میں بڑی مشکل سے, سخت دھوپ ہوتی ہے ان دنوں کے اندر, بڑا مشکل کام ہوتا تھا بھائی. تو کہتے ہیں یہ کھیتی کاٹنے کی اجرت اور گاہنے کی اجرت اور اس کو اٹھوانے کی اجرت و تزریہ اور اس کو صاف کرنے کی اجرت علیہما ان دونوں پر ہوگی بالحصت ان کے حصوں کے بقدر. فإن شرطاه في المزارعة على العامل فسدت, پس اگر دونوں نے شرط لگا دی مزارعات کے اندر اس کے یہ خرچے کس پر ہوں گے, على العامل کس پر شرط لگائی, یہ خرچے عامل پر ہوں گے, فسادت تو عقد مزارعات کیا ہو جائے گا فاسد ہو جائے گا, کیونکہ جب پیداوار میں دونوں شریک ہے تو خرچے میں بھی دونوں کو کیا ہونا چاہیے شریک ہونا چاہیے, تو ایک پر ہی خرچے ڈالنا یہ تو بھائی عقد کے مقتضا کے خلاف ہے. کتاب المساقات, مساقات کہتے ہیں بھائی باغات کو بٹائی پر دینا بھائی, پہلے تھا فصل اب باغات کی بات آئی بھائی, درخت تیار کھڑے ہیں باغ لگا ہوا ہے, اب اس کو کوئی شخص اجرت پر دوسرے کو دیتا ہے کہ تم درختوں کی بھی حفاظت کرو گے دیکھ بھال کرو گے ان پر پھل لگے گا, وہ پھل جب تیار ہو جائے گا ان کو پانی وغیرہ بھی پلاتے رہو گے خرچہ کرو گے خرچہ ہوگا ان پر, تو جب پھل تیار ہو جائیں گے تو اس میں آدھا آپ کا ہوگا اور آدھا میرا ہوگا, سمجھ میں آیا بھائی. تو یہ اسی کی طرح ہے مزارعات کی طرح, ہاں وہ تھا فصل میں یہ کس کے اندر ہے پھلوں کے اندر ہوگا باغات میں بھائی. تو جو شرائط وہاں ذکر ہوئی وہی شرائط یہاں پر بھی ہیں ساری مولانا, جیسے خرچہ دونوں پر آئے گا وہاں تھا دونوں پر خرچہ تو یہاں پر بھی خرچہ دونوں پر آئے گا بھائی, وہاں مدت متعین کرنا ضروری تھا یہاں بھی مدت متعین کرنا ضروری ہے وغیرہ ساری شرائط بھائی.
قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی المساقات بجزء من الثمرۃ باطلۃ وقال جائزۃ. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عقد مساقات کرنا بجزء من الثمرۃ پھلوں کے ایک جز پر باطلۃ, یہ کیا ہے؟ ایک جز پر کہ ثلث میرا ہوگا, دو ثلث آپ کے ہوں گے, یا نصف میرا ہوگا نصف آپ کا ہوگا. بھائی مزارات جیسے امام صاحب کے نزدیک جائز نہیں تھا, یہ مساقات بھی کہتے ہیں اسی کی طرح ہے, یہ بھی جائز نہیں. وقالا جائزتن, اور صاحبین فرماتے ہیں جائز ہے, اور جیسے وہاں بتلایا فتویٰ ان کے قول پر ہے, یہاں بھی فتویٰ صاحبین کے قول پر یہ جائز ہے. اذا ذکر مدتا معلومتا, جب دونوں ذکر کر دیں ایک معلوم مدت کو, وسما جزءا من الثمرۃ مشاعا, اور ذکر کر دیں پھلوں کے ایک جز کو مشترکہ طور پر, یعنی پھل کیا ہوں گے سارے مشترک, جتنی پھل حاصل ہوں گے, جتنے پھل حاصل ہوں گے مثلا آدھے ایک کے آدھے دوسرے, یا جتنے پھل حاصل ہوئے ثلث ایک کا اور دو ثلث دوسرے کے, وہ پہلے سے سارے میں شرکت ہونی چاہیے. اگر یہ کہا کہ پھل جتنے آئے پہلے پانچ من میں الگ کر لوں گا وہ صرف میرے ہوں گے, باقی میں آدھے آدھے شریک ہو جائیں گے, تو جیسے مزارعات وہاں باطل تھی, یہاں پر مساقات بھی کیا ہو جائے گا باطل. وتجوز المساقات في النخل والشجرة والكرم والرطاب واصول الباذنجان, اور جائز ہے مساقات مولانا في النخل کھجور میں, نخل کھجور کے درخت کو کہتے ہیں, والشجرة اور درختوں میں, والکرم کرم انگور کو کہتے ہیں, را ساکن ہے انگوروں کے اندر بھی, والرطاب اور سبزیوں میں بھی, تمام سبزیوں میں, وہ اصول الباذنجان اور بینگن کی جڑوں میں, باذنجان کہتے ہیں بینگن, اصول جڑیں بھائی سبزیوں میں, اور بینگن کی جڑوں میں, یعنی مراد تمام پھلوں کے اندر, پھلوں اور سبزیوں کے اندر کیا ہے مساقات جائز ہے. اچھا بھائی صاحب کتاب نے اصول الباذنجان کہا, بینگن کی جڑوں میں مساقات صحیح, یہ کیا مانا؟ یاد رکھو یہ جو بینگن ہے اس کو جب کاشت کیا, اس کے پودے ہوتے ہیں بھائی درمیانے درجے کے پودے ہوتے ہیں, اس کے پودے لگا دیے جاتے ہیں, اس پر پھر بینگن لگتے ہیں بھائی. بینگن کو اتارنے کے بعد پودوں کو نکالا نہیں جاتا, اس کے پودے کو توڑ دیا جاتا ہے, جڑ باقی رہتی ہے, باقی پودے کو کیا کر دیتے ہیں اتار کر ختم کر دیا, جو جس کام میں بھی آنا ہوا آ گیا, لیکن جڑ ابھی بھی کیا ہے, وہ تھوڑی سے اس کی ڈنڈی, وہ جو تنا سا ہے وہ بھی باقی ہے اور جڑ بھی باقی ہے, باقی پودے کو اوپر سے کیا کر لیا, توڑ کر اتار لیا, اب یہ اسی طرح لگا رہے گا, پھر جب موسم آئے گا اس کا اسی سے پھر پودا نکل آتا ہے اور پھر اس پر کیا لگتے ہیں بینگن لگتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ صورت ہوتی ہے بھائی, وہ جڑیں لگی رہتی ہیں اور پھر ان سے بار بار پودا نکلتا ہے موسم کے اندر اور پھر اس پر ہر بار بینگن لگتے ہیں بھائی, تو جڑوں کو باقی رکھا جاتا ہے. تو یہاں مساقات پھر کس میں ہوگی؟ بینگن کی جڑوں میں, اسی لیے بینگن کی جڑوں کے ساتھ, بینگن کے ساتھ جڑوں کا الگ ذکر کیا. وہ اصول الباذنجان اور بینگن کی جڑوں میں, فَإِن دَفَعَ نَخْلًا فِيهِ ثَمَرَةٌ مُسَاقَاتًا وَالثَّمَرَةُ تَزِيدُ بِالْعَمَلِ جَازَ. یہاں سے آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی مساقات کے لیے جب کوئی باغ وغیرہ آپ دیتے ہیں تو وہ جس کو باغ دے رہے ہیں اس کی محنت کا اثر بھی ظاہر ہونا چاہیے بھائی. کیسے اثر ظاہر ہوگا؟ کہتے ہیں پھل ابھی پورا تیار نہ ہوا ہو, اگر پھل پورا اپنے سائز کو پہنچ چکا ہے, مثلا کھجور نے جتنا بننا تھا اپنے مقدار کو کیا ہو چکی ہے وہ پہنچ چکی ہے, اب صرف اس میں مٹھاس آنی ہے, باقی تو وہ تیار ہو چکی ہے, نرم ہونا ہے, تو اب مساقات جائز نہیں ہے, کیونکہ جو محنت کار ہے اس کی محنت کا اثر اب ظاہر, پھل میں کوئی زیادتی ہوئی اس کے آنے کے بعد, پھل تو بن چکا تھا پورا کا پورا بن چکا تھا, صرف اس میں مٹھاس آئی ہے تو زیادتی کوئی نہیں ہوئی, تو پھل ذرا چھوٹا ہو تب تک دے سکتے ہو, جب پورا بن جائے اس کے بعد دینا درست. تو لہذا اب آپ بھائی
آم کا ایک باغ ہے، آپ اسے مساقات کے طور پر عقد مساقات اس میں کرتے ہیں، کسی کو دیتے ہیں، تو یا تو شروع سے ہی لے لو، ابھی پھول بھی نہیں آئے اس پر، بھائی بر وغیرہ بھی اس پر نہیں لگی، اور یا اگر وہ ابھی پھل چھوٹے ہیں تب بھی دے سکتے ہو، لیکن جب پھل پورا اپنے سائز کو کیا ہوا پہنچ گیا تو اب مساقات کے لیے دینا جائز نہیں، کیونکہ اب محنت کرنے والے کی محنت سے پھلوں کی مقدار میں کوئی اضافہ نہیں ہوا۔ تو کہتے ہیں فَإِن دَفَعَ نَخْلًا فِيهِ ثَمَرَةٌ مُسَاقَاتًا، جب دیا کھجور کا کوئی درخت جس کے اندر پھل لگا ہوا تھا، مُسَاقَاتًا بطور مُسَاقَات کے، وَالثَّمَرَةُ تَزِيدُ بِالْعَمَلِ، اور پھل جو ہے وہ ابھی بڑھتا ہے عمل کی وجہ سے، یعنی بھی اور بھی اس نے بڑھنا ہے، وہ بڑھ سکتا ہے عمل کی وجہ سے، جازت اور مُسَاقَات جائز ہے۔ وَإِن كَانَتْ قَدْ انتَهَتْ، اور اگر وہ انتہا کو پہنچ چکا ہے، لَمْ يَجُزْ، تو پھر مُسَاقَات جائز نہیں۔ وَإِذَا فَسَدَتِ الْمُسَاقَاتُ فَلِلْعَامِلِ أَجْرُ مِثْلِهِ، اور جب عقد مساقات فاسد ہو جائے کسی شرط کی وجہ سے، فَلِلْعَامِلِ أَجْرُ مِثْلِهِ، تو کام کرنے والے کو اس کا اجر مثل دیا جائے گا۔ وَتَبْطُلُ الْمُسَاقَاتُ بِالْمَوْتِ، اور مساقات باطل ہو جاتی ہے موت کی وجہ سے، کوئی ایک بھی دونوں سے مرنے سے مرے گا تو مساقات باطل۔ وَتُفْسَخُ بِالْأَعْذَارِ كَمَا تُفْسَخُ الْإِجَارَةُ، اور فسخ کیا جائے گا مساقات کو عذروں کی وجہ سے، جیسے کہ فسخ کیا جاتا ہے اجارہ کو، بھائی عقد اجارہ لازم ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی عذر پیش آ جائے تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے، اسے فسخ کیا جا سکتا ہے، اسی طرح مساقات کو بھی کسی عذر کی وجہ سے کیا کیا جا سکتا ہے، فسخ کیا جا سکتا ہے۔ سمجھ میں، تفصیل آپ کتاب الاجارہ میں پڑھ چکے ہیں، کیا چیزیں عذر ہیں اور کیا چیزیں عذر نہیں، وہ اسی طرح یہاں پر بھی غور کر لیں گے کیا چیزیں عذر ہیں اور کیا چیزیں عذر، تو جو چیزیں عذر ہیں ان کے اندر اس کو عقد کو فسخ کرنے کی اجازت ہوگی صاحب عذر کو، ورنہ اجازت نہیں ہوگی۔ بھائی چلیے بس، مولانا ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔